अच्छा, वालिदैन में से किसकी शख्सियत का सबसे ज़्यादा असर है आप पे? वालिद साहब। वालिद साहब जी, वालिद लोग साहब। कहते हैं बिल्कुल। जी हाँ, काफ़ी मतलब ज़्यादा मेरा जो मैनरिज्म भी बॉडी के और आवाज़ भी काफ़ी वालिद साहब से मिलती है। बल्कि एक बड़ा अजीब सा वाक़या है कि हमारे एक दोस्त के पास एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर बैठे हुए थे, तो मेरी गुफ्तगू सुन के तो सोचते रहे कुछ, और मैं उठ के वहाँ से चला गया। मैं जब बाहर निकल गया तो मुझे वो मेरे दोस्त ने फ़ोन किया कि आपके वालिद साहब का नाम मियाँ मोहम्मद अकरम था। मैंने कहा जी। कहते ज़रा वापस आ जाएं। तो कहते हैं कि ये आपकी आवाज़ सुन के कह रहे थे कि एक मेरे ऑफिसर हुआ करते थे मियाँ मोहम्मद अकरम, मैं उनके मातहत काफ़ी अरसा रहा हूँ, इसकी आवाज़ उनसे बहुत मिलती है, मेरा जो हीरो है वो मेरा वालिद है। वाह। तो मैं बड़ा खुश हुआ ये सुन के। पुलिस की आपने जिक्र किया और मुझे याद है एक बैठक आपकी मेरी हुई थी, तो आपने कहा था कि तफ्तीश के लिए जब वो जाते थे वहाँ से पानी नहीं पीते थे। बिल्कुल। और वो जो अखबार में लपेट के खाना साथ, वो ऐसे ही होता था। हाँ जी, हाँ जी। ये कितनी मैटर करती हैं ये चीज़ें, और इसकी क्या बरकतें होती हैं फिर? देखिए, मेरा तो अपना ख्याल ये है कि जो रिज़्क आपके अंदर जाता है वो जितना हलाल है, आपकी शख्सियत उतनी बाकमाल है। हम बाज़ार देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं उन्होंने ब्लैक मनी से बच्चों को पाला। अगर अल्लाह पाक सबको माफ़ कर दे और सबको अच्छा कर दे, बच्चों का कोई कसूर नहीं होता, मगर मैं कभी ये नहीं देखता कि उसका रिज़ल्ट जो है वो हमेशा के लिए अच्छा ही होता है। मेरा प्रैक्टिकल भी यही है कि मैं लाहौर में जब आया था तो हम लोग फटों में भी सो जाते थे। हम लोग एक इकबाल भट्ट साहब की एकेडमी हुआ करती थी यहाँ, म्यूज़िक एकेडमी, तो भरपूर सर्दियों में हम वहाँ पे जाके बग़ैर रज़ाई के सो जाया करते थे, क्योंकि और कोई सोने वाली यहाँ पे हमें जगह नहीं मुयस्सर होती थी। तो वो शौक़ में हम यहाँ स्ट्रगल कर रहे थे, तो वहाँ पे दोस्त जाके 2-3 सो जाया। तो अब बच्चों के लिए छोटी छोटी चीज़ें, उनको सुबह नमाज के लिए उठाते हुए भी ये ज़हन में आ रहा होता है कि इसने फिर स्कूल जाना है, फिर उठेगा, इसे उठाऊं या ना उठाऊं। वो फिर एक बुजुर्ग ने कहा कि भाई घर को आग लग जाए तो क्या करोगे, बच्चे अंदर सोए हो तो वो जी लेके दौड़ेंगे बाहर को, तो फिर इनको उठाया करो, उसी तरह उठाया करो जैसे घर में आग लग जाए तो उठाओगे। तो बच्चों के लिए थोड़ा इंसान जो है वो हो जाता है। इस हवाले से ना जी, मेरा ये कामिल यकीन है कि हलाल रिस्क बहुत ज़रूरी है। सुहेल साहब, आप अभी जब औलाद का वो जिक्र कर रहे थे, तो ये जो आसूदगी है जो ज़िंदगी में आ जाती है, कहाँ वाक़ पे सोने का जिक्र कर, ये भी एक आजमाइश की सूरत होती है? जी हाँ, क्यों नहीं। उस आजमाइश तो यही है ना जी कि आप फिर आसूदा हो के क्या करते हैं, आसूदा होके क्या भूलते हैं, हो। किस को भूलते हैं, किस को याद करते हैं। मैंने एक किसी ड्रामे में लिखा था, तरक्की की मंजिलें तय करते हुए रास्तों को याद रखना चाहिए, कहीं खुदा ना खास्ता वापसी पे दुश्वारी पेश ना आए। तो वो उन सारी चीज़ों को याद रखना मैटर करता है। आप जब आसूदा हो जाते हैं, आप जब अरूज पा लेते हैं, मंजिल पा लेते हैं, तो जो रास्ते हैं, जो शख्सियात आपके लिए, वापसी तो उन्होंने मुलाकात हो जानी, उन्हीं से मुलाकात हो जाएगी। और वापसी है, वो हर चीज़ की वापसी हर चीज़ की है, ज़िंदगी की है। तो फिर ये तो छोटी छोटी चीज़ें जो हैं ये तो टेम्परेरी है। मतलब सीधा अगर मैं बात करूं, क्या क्या आ जाता है इखलाक में? जब हम कहते हैं हम बड़े मुश्किल आ जाते हैं, कहते हैं जी पता नहीं इसका क्या मतलब है। ये जो हमारी रोज़ की रूटीन है उसमें कहाँ कहाँ बरतते हैं हम इखलाक, कैसे बरतना होगा? सबसे पहले तो ये है, इखलाक में सबसे पहला काम तो इसका है, जीप मताना घोड़ा करदा अन्नी मारो मार, डिग इदे तो कदी ना उठदा ए दा सवार। जुबान से गिरा हुआ सवार जो है वो कभी उठ नहीं सकता। पहले तो इस घोड़े को काबू करना है, उसके बाद फिर आपके मैनरिज्म है। देखे ना कि एक बच्ची अंदर से घुटनों के बल रेंगती हुई अंदर से निकली है, और दोनों जहानों का मालिक उठ के खड़ा होता है। हमारे मरहूम यावर हयात साहब, बहुत बड़ी शख्सियत, यूनिवर्सिटी इदारा, क्या बड़ा बाअमल आदमी और बड़ा बाकिरदार आदमी। वो उनके कमरे में
کوئی بھی خاتون آتی تھی، کوئی ایکسٹرا یا کوئی بڑی پاپولر فنکارہ، بہت بڑی فنکارہ، کسی قسم میں نے بھی کوئی دیکھا ہی خاتون، ایسے ہی وہ دیکھا، فوراً اٹھ کے کھڑے ہوتے. ایسے ہی ہمیشہ. ہاں تو مجھے وہ میں نے ان سے کہا ایک دفعہ کہ میں نے کہا آپ ضرور کھڑے ہوتے ہیں. کہتے ہوئی کس طرح نہ کھڑے ہو، کیوں نہ کھڑے ہو، ہماری کیا جرت ہے جب دونوں جہانوں کا مالک کھڑا ہو رہا ہے چھوٹی سی بچی کے آنے پہ، تو ہماری کیا جرت ہے بھائی، ہم کیوں ایسے نہ کریں. کمال. آپ کو کیا کیا ملا سہیل صاحب؟ اگر میں جس کو ورثہ کہتے ہیں، مجھے ابھی بھی یاد ہے آپ کہتے تھے کہ وہ ابا جی نے لکھ روپے نے وہ نہیں مکتے، ساڑھے کتنے پیسے مک گئے. تو یہ جو علمی وراثت ہے اور یہ روایات جو آپ کو ملی ہیں کتنی قیمتی ہیں سہیل صاحب آپ کے لیے؟ دیکھیں جی، یہ انتہائی قیمتی ہیں، انتہائی قیمتی ہیں، انتہائی قیمتی ہیں، مگر ان پہ اکتفا کر جانا جو ہے، اکتفا کر جانا وہ بھی معاملہ ٹھیک نہیں. ٹھیک نہیں. آگے اب آپ کی ڈیوٹی شروع ہو گئی، ہو گئی. آپ کی ڈیوٹی شروع ہو گئی ہے. اب میں یہ صرف یہی کہتا جاؤں میں قائد اعظم کا پوترا ہوں، یا میں یہی کہتا جاؤں کہ میں سید بادشاہ ہوں، اس کو کسی دوسرے نے دیکھنا ہے کہ یہ سید ہے، میں نے نہیں دیکھا. صحیح. فیض فیسٹیول میں آپ نے ایک اپنا کال زری میں کہوں گا، اور آپ نے جو ہے نا وہ میرے جیسی تو مت ہی مارے گی. آپ نے کہا کون سی پچ تھی جی وہ؟ ہاں، ذرا فرمائیے. یہ پاور جو ہے نا جی، طاقت، فورس، کسی حوالے سے بھی، مطلب فیم ایک طاقت ہے، ایک طاقت ہے فیم، اس کا بڑا نشہ ہے. میں ایز این ایکٹر یہ سوچتا رہتا ہوں کہ یہ جو فورس ہے نا، یہ والی فورس جسے ہم کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، کوئی عہدہ، صحت، ایون صحت، آپ کی صحت، یہ بھی ایک آپ کے پاس سرمایہ ہے. تو یہ جو کچھ بھی ہے، یہ جو طاقت ہے، فورس ہے، یہ ایک ایسا کھیل ہے، اسے اگر عاجزی کی پچ پہ کھیلا جائے تو اننگز لمبی ہو جاتی ہے. یعنی آپ نے کہا کہ عزت افزائی کے ساتھ عاجزی کی پچ پر اگر کھیلو تو وہ لمبی اننگز کھیلو. لمبی اننگز. تو مجھے ایک بات بتائیں، آپ کو جو میں نے دیکھا، آپ اللہ تعالیٰ کروٹ جنت نصیب کرے آپ کے والد گرامی، آپ کو میں نے دیکھا ہے کہ جب طاقتور لوگ آتے ہیں تو آپ اور ڈاڈے ہو جاتے ہیں، اور جہاں کو میرے جیسے ہوتے ہیں تو آپ ایسی عزت افزائی اور عاجزی کرتے ہیں. یہ تو آپ تو الٹا ہی کام کرتے ہیں سہیل صاحب. لوگ کی کہتے ہیں نہیں یار کا خیال کرو، حاکم ہے سامنے بادشاہ ہے. آپ تو ایسے تیر چلا دیتے ہیں. میں اس کا آئی وٹنس. آپ کو ڈر نہیں لگتا یہ جو پاور کے لوگ ہیں؟ وہ اس میں بھی آپ کی نیت کا دخل ہے. اگر تو آپ کسی کو ڈرانے کے لیے کچھ کر رہے ہیں تو خدا نخواستہ بلیک میل والی کوئی بات نہیں. بٹ آپ تو وہ کولو کالن سدیدہ والا چکر ہے، آپ تو سدھی کر دیتے ہو. دل میں اللہ کے فضل سے یہ ہوتا ہے کہ تجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ، تجھے حکم ہے اللہ پاک کا، تمہارے پاس ایک پلیٹ فارم ہے، تمہیں لوگ دیکھ رہے ہیں. یہ مجھے ایک میرے دوست تھے، انہوں نے مجھے کہا تم پلیٹ فارم ایک پہ کھڑے ہو، ایک اونچی جگہ پہ اللہ نے تمہیں کھڑا کیا ہے، یہ جو تھیٹر ہے، اور تمہارے سامنے 500-600 بندہ روز پیسے تمہیں دے کے تو آتا ہے. ایسی بات بھی کیا کرو جو اللہ تعالیٰ جس پہ آپ کو کوئی انعام بخشے. تو اس وقت سے یہ ذہن میں بیٹھا ہوا ہے کہ آپ کو اللہ نے جب کوئی پلیٹ فارم دیا ہے، آپ کو اللہ پاک نے کیمرے کے سامنے کھڑا کیا ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ ایسا ضرور ہونا چاہیے جو دوسروں کو یہ اعزاز نہ ملنے کی وجہ سے زبان بندی ہے. ایک گلی میں جاتا ہوا بندہ تو وزیر اعظم کو کچھ نہیں کہہ سکتا نا. تو میں اگر اس کیمرے کے سامنے کھڑا ہوں جس کی فوٹو وزیر اعظم دیکھ رہا ہے، تو مجھے اس سے کچھ کہنا چاہیے، مجھے اس چھابڑی والے کی بات اس تک پہنچانی چاہیے، مجھے اپنے انر کی بات اس تک پہنچانی چاہیے. تو اس میں لفظ بڑے ضروری ہیں. وہی جو میں کہہ رہا ہوں، زبان. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ جب سے یہ شو شروع ہوا ہے اس وقت سے تو سارے جو وزرائے اعظم تشریف لائے ہیں ان کے ساتھ شو بھی کیا ہے، ان کے ساتھ بے شمار سٹنگز بھی رہی ہیں، اور ان کے ساتھ اللہ کے فضل سے دل کی ساری باتیں بھی کی ہیں. اور وہ چھابڑی والے کی بھی بات کی ہے جو گلی میں پھر رہا ہے، اس جھاڑو پھیرنے والے کی بات کی ہے. اچھا، بالعموم بندہ جب یہ کہتا ہے کہ
ਛੱਡੋ ਯਾਰ ਕੀ ਲੋੜ ਪਈ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਨ ਨਾਲ ਕੀ ਫਰਕ ਪਏਗਾ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬਸ نہیں یہ مایوسی تو ہے ہی نہیں. اگر تو مسلمان ہے تو مایوس کیوں ہے؟ بہتری نور صاحب اندر سے ہی شروع ہوگی. اندر سے شروع ہوگی. یہ سارا معاملہ جو ہے نا جی ساری سیاسی تماشے ہیں, سارے سیاسی تماشے ہیں یہ. اللہ کرے یہ ہمیں کوئی ایسا آدمی ملے جو کہے کہ میں نے نہیں تبدیلی لانی آپ نے خود لانی تو پھر ہی بات بنے گی. لاہور کی ایک خنک والی صبح ہو, اللہ کرے آپ کو بھی سہیل احمد مل جائے. ہمارا تو پرائز بانڈ نکلا ہوا ہے.